مسجد میں نمازی پر ستمگر کی چلی تیغ مسجد میں نمازی پر ستمگر کی چلی رو رہا ہے گھر خدا کا مرتضی مارے گئے خون میں تر ہے مسلح مرتضی شیر کی ضربت سے آج اے بنے ملجم تیری شم شیر کی ضربت سے آج ہو گئی زینب یتیمہ مرتضی مارے گئے خون بہتر ہے مسلح مرتضی تیرے زمین پر ہوتی ہے آہ و فغاں انبیاء تیرے زمین پر ہوتی ہے آہ و فغاں رو رہی ہے روح زہرا مرتضی مارے سر کرتی نہیں ہے زخم پر کوئی دوا کچھ اثر کرتی نہیں ہے زخم پر کوئی دوا ہو گیا ہے ظلم کیسا مرتضی مارے گئے خون میں تر ہے مسلح مرتضی حسنین لائے خون آلودہ پدر گھر میں جب حسنین لائے خون آلودہ پدر بولی زینب میرے بابا مرتضی مارے گئے خون بہتر ہے مسلح مرتضی پہ مولا کے کھڑے کہتے ہیں کوفے کے یتیم در پہ مولا کے کھڑے کہتے ہیں کوفے کے یتیم ہو گئے غم بے سہارا مرتضی مارے گئے
जिस घड़ी उठा जनाजा एक कयामत थी बपा, जिस घड़ी उठा जनाजा एक कयामत थी बपा। बेटियां करती गिरिया मुर्तजा मारे गए, खून में दर है मुसल्ला मुर्तजा मारे गए, खून में दर है मुसल्ला मुर्तजा मारे गए। नक्श इतनी है दुआ जा कर नजफ़ भी पड़े, नक्श इतनी है दुआ जा कर नजफ में भी पड़े। जैन जो पढ़ता गनागा मुर्तजा मारे गए, खून में